एपिसोड 5। टीले की चढ़ाई काफी दुश्वार थी। हम चांद की रोशनी और लालटेनों की रहनुमाई में संभल कर ऊपर चढ़ गए। यहाँ हवा ज्यादा काटदार थी, ताहम इर्द गिर्द का मंजर खूबसूरत था। हद्दे निगाह तक चांदनी थी और सरसब्ज खेत थे। उन खेतों में कहीं कहीं डेरों और कुओं की रोशनियां जुगनुओं की तरह चमकती थीं। अक़ब में करीबन 1 मील के फासले पर कोसपुर की जगमगाती हवेली भी दिखाई देती थी। चांदनी में उस जगह का मंजर वाकई मशहूर कुन था। हम सब इधर उधर घूमने लगे। वाली जी, रौनक अली और मकामी चौधराइन जरा आगे निकल गए। बेगम जी, हामिद और ताजू मुझसे पीछे थे। वो एक ढलान के मंजर में महव थे। वाली जी ने उन्हें ऊपर से पुकारा तो वो भी चोटी की तरफ देखने लगे और तब वो खुशबूदार लम्हा आया जिसने मुझे सरतापा सरशार कर दिया। ये कोई बनावटी लम्हा नहीं था, ना ही उस लम्हे को वजूद देने में किसी कोशिश को दखल था। जो कुछ हुआ बिल्कुल अचानक और खुद ब खुद हुआ। बेगम बिल्किस ऊपर आ रही थी। मैं उनसे चंद कदम आगे था। उन्होंने ऊपर चढ़ने के लिए कुदरती सीढ़ी पर पांव रखा, लेकिन चढ़ नहीं सके और हंसने लगी। हंसते हंसते उन्होंने दोबारा कोशिश की, मगर जब हंसी छूट जाए तो जोर कम हो जाता है। उनकी दूसरी कोशिश भी तकरीबन नाकाम रही। इस मौके पर बिल्कुल मैकान के अंदाज में मैंने उनकी तरफ हाथ बढ़ाया, जिसे उन्होंने थाम लिया। मैंने थोड़ा सा जोर लगाकर उन्हें ऊपर खींच लिया। उस हाथ की नरमी, उस लम्हे की हरारत और उस कैफियत का गुदास मेरे लिए लफ्जों में बयान करना मुमकिन नहीं। मुझे मालूम नहीं ऊपर से वाली जी ने मंजर देखा या नहीं, और अगर देखा तो उनके तासुरात क्या थे। बेगम जी और हामिद तेजी से कदम उठाते ऊपर चले गए। मैं भी अपनी धड़कनें संभालता ऊपर चढ़ने लगा। ऊपर एक चारदीवारी थी जिसमें बहुत सा झाड़ झंकाड़ उगा हुआ था। 1-2 बिरचियां सी थी। यहाँ चांदनी खूब रोशन थी और हर शय निखरी हुई दिखाई दे रही थी। लालटेनें एक दरख्त की टहनियों से लटका दी गई और सब लोग एक बड़ी सी दरी बिछाकर घास पर बैठ गए। ड्राइवर सूफी असलम, गनमैन और मैं कुछ दूर खड़े रहे। फिर रौनक अली भी हमारे पास आ गया। उसके कोट की जेबें खुश्क मेवे से भरी हुई थी। उसने मुट्ठियां भरकर चिलगुज़ और किशमिश हमारी जेबों में भी ठूस दिए। एक ऊंची जगह पर बैठते हुए बोला, कहते हैं यहाँ कभी जिनों भूतों का बसेरा था, मगर फिर 20-30 साल पहले एक बाबा जी फिरोज शाह यहाँ आए। उन्होंने यहाँ चिल्ला शल्ला काटा और सारी हवाई शवाई चीज़ों को यहाँ से मार दौड़ाया। अब ये जगह बिल्कुल पाक साफ है, फिर भी लोग कहते हैं कि यहाँ कोई शरारत वगैरह नहीं करनी चाहिए। बाबा फिरोज शाह ने इस जगह को पाक साफ करने के बाद एक परी यहाँ छोड़ी है। वो इस जगह की हिफाजत करती है। बड़ी भली मानस परी है, बेवा है मगर कंवारी है। दरअसल रुखसती से पहले उसे तलाक शलाक हो गई थी। माशाल्लाह, आपकी मालूमात तो बड़ी है परी के बारे में। मैंने तारीफ की। यार, मुझे तो डर लग रहा है। मेरी सूजी हुई आंख ने कहीं मुझे बेमौत ना मरवा देना है। क्या मतलब? मतलब के घोड़े। देखने वाले को तो यही लगता ना कि मैं आंख मार रहा हूँ। इसी गलतफहमी में यहाँ की परी ने मुझे धर लिया तो। हम हंसने लगे। इस दौरान में हामिद ने छोटा सा टेप रिकॉर्डर लगा दिया। पंजाबी के नगमे गूंजने लगे। इस माहौल में मौसीकी की लहरों ने समा बांध दिया। अचानक मेरी नजर बेगम जी पर पड़ी। वाली जी शिकस्ता मुंडेर पर बैठे थे। बेगम जी उनकी जूती उतार रही थी। ये एक ब्राउन वोकेशन थी। दरअसल ऊपर आते हुए वाली जी की एक जूती कीचड़ में लिथड़ गई थी। बेगम जी ने जूती उतारी, फिर वहीं पांव के बल बैठकर एक कपड़े से उसे साफ करने में मसरूफ हो गई। उन लम्हों में वो बेहद खिदमतगार और मोहब्बत करने वाली बीवी नजर आती थी। मुझे ऐसा लगा जैसे बेगम जी मेरी मौजूदगी से वहां पे बाखबर हैं। वो जानती हैं कि मैं उनसे फकत 10-12 गज के फासले पर मौजूद हूँ और चोर नजरों से उन्हें देख रहा हूँ। फिर बेगम जी उठ गईं। हम थे से वापस आ गए। अगले रोज दोपहर को शादी की तकरीब थी। मैं बेसब्री से दोपहर का इंतजार करने लगा। दिल में शदीद ख्वाहिश थी कि बेगम जी को फिर बना सवरा देखूं। शादी की तकरीब बड़ी रंगारंग थी। बैंड बाजे का शोर था। धनाधन गोले फट रहे थे। रंगीन कपड़ों और सुर्ख पगड़ियों वाले लड़के लुड्डी डाल रहे थे। दूल्हा सफेद घोड़े पर था। जरतार सहर ने उसका मुखड़ा छुपा रखा था। दूल्हा के बुजुर्ग मुट्ठियां भर भर के सिक्के निछावर कर रहे थे और उन सिक्कों पर गांव के बच्चे टूट पड़ते थे। फिर नोट निछावर किए जाने लगे। नए कड़कते नोट पकड़ने के लिए कई बड़े भी लूटमार में शरीक हो गए। उनमें से कई के हाथ नालियों की कीचड़ में लिथड़ गए। बारात गांव की एक दूसरी गली में पहुंची। यहाँ मुख्तलिफ रस्में अदा की गई। एक रस्म के मुताबिक लड़की के खानदान की औरतों ने बारात का रास्ता रोक लिया और जबरदस्त किस्म की फिक्रेबाजी शुरू कर दी। बारातियों पर खुश गोबर के टुकड़े और कंकर वगैरह फेंके गए। रास्ता रोकने वाली औरतों की फिक्रेबाजी का जवाब बारात में शामिल औरतों ने दिया। उन्होंने बातों बातों में और गानों के बोलों के जरिए उनका मुंह बंद करने की कोशिश की। हम लोग बारात के आखिरी सिरे पर थे। वहां तक बरसरे पैकार औरतों की आवाजें तो नहीं पहुंचती थी, ताहम उनके तासुरात देखे जा सकते थे। मैं देख रहा था कि बेगम जी कमांडर का किरदार अदा कर रही हैं। वो जवाबी कार्रवाई में पेश थी। उनका चमकीला चेहरा और रोबदार अंदाज हरीफ औरतों को मुतासिर कर रहा था। मैं दीवानावार उन्हें देखता रहा। फिर ये कज़िया खत्म हो गया। दुल्हन वालों ने रास्ता दे दिया और बाराती औरतें बारात समेत शोर मचाती आगे बढ़ गईं। दुल्हन वालों का शुमार इलाके के खुशहाल तरीन जमींदारों में होता था। उन्होंने बारात की आवभगत में कोई कसर बाकी ना रखी।
मकामी रिवाज के मुताबिक शुरू में मिठाई और दूध से तवाज़ु की गई। बकरे और देसी मुर्गी के अलावा मछली, तीतर वगैरह का गोश्त भी वाफिर मिकदार में पकाया गया था। डस्के से स्पेशल हलवाई बुलवाए गए थे और खास लोगों के लिए नशे पानी का इंतजाम भी था। भांडों की टोलियां लोगों को हंसा हंसा कर लोटपोट कर रही थी और रंग बिरंगी रस्मों ने मेहमानों और मेजबानों को घेरे में लिया हुआ था। मसलन जूता छुपाई, गोडा पकड़ाई, दूध पिलाई, वाक फड़ाई वगैरह वगैरह। हवेली के अंदर ही रस्में नहीं हो रही थी, बल्कि बाहर भी कई तरह के हंगामे मौजूद थे। लेकिन इन सारे हंगामों के मौजूद होने के बावजूद मैं मौजूद नहीं था। मेरा ध्यान जैसे एक ही जगह अटक कर रह गया था। मेरी निगाहें जैसे एक ही चेहरे को देखने के लिए तरस रही थीं। बहुत से शोरगुल और शुगल मेले के बाद शाम के वक्त बारात दुल्हन को लेकर वापस आ गई। पता नहीं क्यों मैं बहुत उदास था। उस रात मेरे दिल की कैफियत अजीब सी हो गई। लालटेन की रोशनी में एक तन्हा कमरे के अंदर मैं देर तक टहलता रहा और ठंडे दिल से सोचता रहा, खुद को समझाता रहा। मैंने खुद से कहा, शाखावर, ये चुपके चुपके तुम किस तरफ चल पड़े हो? ये क्या होता जा रहा है तुमको? क्या तुम्हारी अकल काम नहीं कर रही? तुम बेगम जी को क्या समझते हो? क्या वो खुदा न खास्ता कोई बच्चलन औरत है? क्या वो नहीं जानती कि वो शादीशुदा है, एक माँ है? क्या ये सब कुछ होते हुए भी वो तुम्हारे साथ कोई रिश्ता जोड़ेंगी? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता और ना ही ऐसा होना चाहिए। फिर मेरा ध्यान वाली जी की तरफ चला गया। उन्होंने मुझे कितनी इज्जत दी थी, मुझ पर भरोसा किया था। वो मुझे मुलाजिम के बजाय घर का फर्ज समझने लगे थे। क्या मैं उनके एतमाद को धोखा दूंगा? नहीं, ऐसा हरगिज नहीं हो सकता। मगर फिर दिल के अंदर एक दूसरी आवाज गूंजी, लेकिन शाखावर, तुम इस बात से इनकार नहीं कर सकते कि तुम बेगम जी को चाहने लगे हो, और हो सकता है कि दूसरी तरफ भी कुछ मौजूद हो, कोई जज्बा, कोई एहसास। पहली आवाज ने कहा, दूसरी तरफ कुछ नहीं है। बेगम जी और तरह की औरत है। वो पंचवक्ता नमाजी हैं, वो एक वफादार बीवी है। जो कुछ है तुम्हारी तरफ से है और इसको बेरारवी कहते हैं। यही किरदार की कमजोरी होती है। दूसरी आवाज ने फौरन जवाब दिया, ये बेरारवी नहीं, ये मोहब्बत है। और मोहब्बत की तो खासियत ही है कि वो मुज़र होती है, वहीं होती है जहां से नहीं होना चाहिए, उसी रास्ते पर चलती है जो इसके लिए ममनू होता है। पहली आवाज ने कहा, कुछ भी है, तुम ऐसे बाजारी और घटिया अंदाज में बेगम जी के बारे में सोच नहीं सकते और ना वाली जी के एतमाद को ठेस पहुंचा सकते हो। मैंने बहुत निदामत महसूस की। उसके बाद मैंने जो कुछ किया आपको अजीब सा लगेगा। मैं लालटेन के करीब बैठ गया। लालटेन की चिमनी दहकी हुई थी। मैं कुछ देर सोचता रहा, फिर मैंने अपना हाथ चिमनी की तरफ बढ़ाया ताकि उसे दाग सकूं। मगर फौरन ही ख्याल आया, दागा हुआ हाथ हर किसी को नजर आ जाएगा। मैंने हाथ के बजाय अपनी कलाई अंदर की तरफ से दाग दी। बदन में दर्द की शदीद लहरें उठी, गोश्त चलने की बू आई। देखते ही देखते मेरी पेशानी पसीने से तर हो गई। मैं पीछे हटा और दीवार से टेक लगाकर बैठ गया। मैं आपको ठीक से नहीं बता सकता कि मैंने ऐसा क्यों किया। शायद ये खुद साख्ता सजा थी या फिर एक खुद साख्ता अहद था। शायद ये हलफ था। मैंने उन लम्हों में खुद से वादा किया कि बेगम जी के बारे में घटिया और सफली ख्यालात कभी जहन में नहीं आने दूंगा। अगर बेगम से मेरे ताल्लुकात ने मोहब्बत की शक्ल इख्तियार की भी तो ये खामोश मोहब्बत होगी। वहीं बैठे बैठे मैंने मुस्तकबिल की तवील मनसूबाबंदी की और इस मनसूबाबंदी में ये बात भी शामिल थी कि अगर इस राह रस्म में कभी किसी वक्त किसी इत्तेफाक के तहत बेगम जी को छूने का मौका आया भी तो मेरे छूने की हद सिर्फ उनके हाथों तक होगी। मैं किसी भी सूरत में इससे आगे नहीं बढ़ूंगा। बस उनके हाथों का लम्स ही मेरे लिए आखिरी हद होगी। अब सोचता हूँ तो ये सारी बातें बड़ी बचकाना लगती हैं, मगर उस वक्त उन बातों को मैं बेहद संजीदगी से ले रहा था और इस संजीदगी का सबूत मेरी कोहनी और हाथ का दरमियानी हिस्सा था जहां से गोश्त बुरी तरह जल गया था। उस वाक़े के बाद मैंने खुद को बेहद हल्का फुल्का महसूस किया। मुझे यूं लगा जैसे मैं निदामत और शर्मिंदगी के गहरे गड्ढे में गिरते गिरते बच गया हूँ। शादी की तकरीब में शिरकत के बाद हम कोसपुर से राजवाल वापस आ गए। चंद दिन खैरियत से गुजरे। हवेली में मेरी अहमियत बढ़ती जा रही थी। हामिद ने मुझे मास्टर जी कहने के बजाय मास्टर चाचा कहना शुरू कर दिया था। बेगम जी मुझे बेतकल्लुफी से खावर या खावरे कहती थी। वाली जी भी इसी अंदाज से मुखातिब करते थे, मगर उसके साथ साथ वो कभी कभी मुझे हरफन मौला का खिताब भी देते थे। शहद की मक्खियों वाले वाक़े में मेरा जख्मी होने वाला घोड़ा अब रोबा सेहत था। एक रात हवेली में एक नकबजन घुस आया। ये कोई पड़ीवास यानी खाना बदोश था। अंधेरे में नजर न आने के लिए उसने बिल्कुल स्याह रंग के कपड़े पहन रखे थे। चेहरे पर कालिक मल रखी थी, यानी पकड़े जाने से पहले उसने अपना मुंह काला किया हुआ था। रौनक अली को आमतौर पर रात गए भूख लग जाती थी और वो उठकर बावर्ची खाने का रुख करता था। उस रात रौनक अली का यही पेटूपन काम आ गया। वो चावल खाने बावर्ची खाने की तरफ जा रहा था। अचानक उसने खुसर फुसर महसूस की। ये चोर था जो लोहे की सलाख के जरिए कच्ची दीवार में नकब लगाने की कोशिश कर रहा था। रौनक अली ने उसे दबोच लिया, मगर चोर का एक साथी भी मौजूद था। उसने रौनक की आंखों में पिसी हुई मिर्चें डाल दी। रौनक अली ने काफी शोर मचाया, मगर ये शोर चौकीदारों तक पहुंचते पहुंचते चोर भाग खड़े हुए। एक तो बच निकला, दूसरे को रखवाली के कुत्तों ने दबोच लिया।
اس واقعے کے بعد والی جی نے سخت ضرورت محسوس کی کہ کسی ایسی پریشانی کے وقت ملازمین کو فوری طور پر اطلاع ہونی چاہیے۔ جیسا کہ میں نے بتایا ہے، ملازمین کے رہائشی کوارٹر یا کمرے حویلی کی 4 دیواری سے باہر تھے۔ رات کو وسیع احاطہ پار کر کے ہی ان تک پہنچا جا سکتا تھا۔ بارش وغیرہ کے موقع پر ملازموں تک رسائی اور بھی مشکل ہو جاتی تھی۔ میں نے والی جی کو اس کا ایک حل بتایا، انہیں یہ حل پسند آیا۔ 3-4 دن بعد والی جی اور چودھری عزیز کو ایک تاریخ پر لاہور جانا تھا۔ میں بھی جیپ میں ان کے ساتھ لاہور آ گیا۔ ہم جیسے دور دراز کے دیہاتیوں کے لیے لاہور ایک انوکھا شہر ہوتا ہے، لیکن میرے لیے یہ جگہ اجنبی نہ تھی۔ میں کچھ عرصہ یہاں رہا اور یہاں کی سڑکوں کی خاک چھانی تھی۔ والی جی اور ان کے ساتھی کچہری چلے گئے، جبکہ میں شاہ عالم مارکیٹ پہنچا۔ یہاں کچھ عرصہ پہلے میں نے ایک انٹرکام دیکھا تھا۔ یہ ڈرائی سیل سے چلتا تھا۔ تھوڑی سی کوشش کے بعد مجھے یہ 18 واٹ کا انٹرکام مل گیا۔ میں نے اس کے لیے بیٹری سیل کے بجائے 2 چھوٹی بیٹریاں حاصل کی اور دیگر چھوٹے موٹے لوازمات بھی خرید لیے۔ گاؤں واپس پہنچ کر اس انٹرکام کو انسٹال کر دیا گیا۔ ایک ریسیور والی جی کی رہائش گاہ میں اور دوسرا چاچا عسکری کے کوارٹر میں لگایا گیا۔ یہ سارا کام میں نے خود کیا۔ انٹرکام کو ٹیسٹ کرنے کے لیے میں نے کوارٹر سے والی جی کو بیل دی۔ والی جی نے ریسیور اٹھایا اور خوش ہوئے، کہنے لگے، تم واقعی حرفن مولا ہو۔ پھر حامد نے ریسیور لے لیا۔ ماسٹر چاچا، تم کو میری آواز آ رہی ہے؟ بالکل بیٹا جی۔ بس تو ٹھیک ہے، آج سے تم مجھ کو ٹیلی فون پر ہی پڑھایا کرو گے، بڑا مزہ آئے گا۔ رونق علی نے ریسیور تھام کر کہا، خاورے، یہ بڑا خچرا ہے، اس کا مطلب ہے ٹیلی فون پر پڑھے گا تو تم اس کے کان شان نہیں کھینچ سکو گے۔ ویسے تم نے کام کمال کا کیا ہے، میری طرف سے شاباش۔ یہ انٹرکام حویلی میں ایک بالکل نئی شے تھی۔ چھوٹے بڑے سب حیران ہو رہے تھے، ملازم بھی خوش تھے۔ وہ نہیں جانتے تھے کہ اب ان کی ڈیوٹی سخت ہو گئی ہے، رات دن میں کسی بھی وقت انہیں حویلی کے اندر سے آواز دی جا سکے گی۔ میں نے انٹرکام بنایا نہیں تھا، صرف شہر سے خرید کر لایا تھا اور لگا دیا تھا، لیکن یہاں سب مجھے وہی عزت دے رہے تھے جو انٹرکام کے موجد کو دی گئی ہوگی۔ میرے وہم و گمان میں بھی یہ نہیں تھا کہ یہ انٹرکام آگے چل کر میری زندگی میں کیا انقلاب لائے گا اور مجھے کس کس طرح متاثر کرے گا۔ ایک دن چاچا عسکری کو والی جی کے حکم پر صبح سویرے اٹھ کر سفر کے لیے 2 گھوڑے تیار کرنا پڑے۔ چاچا سٹپٹا کر مجھ سے بولا، یار یہ جو تو نے بمبو کاٹ لگایا ہے نا، اس نے تو ہمارے دونوں کانوں میں سر کر دیا ہے، ہر وقت بچتا ہی رہتا ہے۔ چاچا عسکری کے منہ سے نکلنے والا لفظ بمبو کاٹ ایسا مقبول ہوا کہ چھوٹے بڑے سب انٹرکام کو بمبو کاٹ کہنے لگے۔ انٹرکام یعنی بمبو کاٹ پر کسی وقت بیگم جی سے بھی تھوڑی بہت بات ہو جاتی تھی۔ جیسے ایک روز انہوں نے مجھے بتایا، حامد کی طبیعت آج ٹھیک نہیں ہے، وہ کہتا ہے میں نے چھٹی کرنی ہے، آج تم بھی چھٹی کر لو۔ ایک دن انہوں نے کہا، ماما رونق کی آنکھ ٹھیک نہیں ہو رہی، تم اپنے سنیاسی سے ماما کے لیے کوئی دوا لا دو۔ میں نے وعدہ کیا کہ میں لا دوں گا۔ والی جی کا لاڈلا پالتو کتا ہیرا بیمار تھا۔ چاچا عسکری اسے لے کر گجرانوالہ گیا، مگر اسے لے کر پھر لاہور جانا پڑا۔ پتہ چلا چاچا وہاں 2-4 روز رہے گا اور جانوروں کے اسپتال سے کتے کا علاج ہوگا۔ انٹرکام چاچا عسکری کے کمرے میں تھا۔ رابطے کے لیے ضروری تھا کہ کوئی انٹرکام والے کمرے میں موجود ہو۔ منشی منظور کے مشورے پر میں نے اپنا ضروری سامان اٹھایا اور چاچے والے کمرے میں شفٹ ہو گیا۔ یہ صورتحال مجھے بڑی اچھی لگ رہی تھی۔ دل میں ایک امید سی تھی کہ جلدی انٹرکام پر میں بیگم جی کی آواز سنوں گا۔ رات کے 10-11 بجے تھے۔ انٹرکام کی گھنٹی بج اٹھی۔ میں نے ٹرانزسٹر ریڈیو بند کیا اور لحاف سے نکل کر ریسیور اٹھایا۔ دوسری طرف سے بیگم جی کی مترنم آواز سنائی دی، چاچا میں بلقیس بول رہی ہوں۔ میں چاچا عسکری نہیں، خاور ہوں۔ او خاور تم، میں نے تم سے ہی بات کرنی تھی۔ انہوں نے کہا تو میرا دل دھڑک اٹھا۔ جی کہیں۔ وہ دراصل والی جی کے سر میں درد ہو رہا ہے، ویسے تو وہ انگریزی دوا نہیں کھاتے مگر ڈسپرین وغیرہ کھا لیتے ہیں۔ تمہارے پاس ہے کوئی گولی؟ جی بالکل، میں ایسی چیزیں تو ضرور رکھتا ہوں اپنے پاس۔ تو پھر آ جاؤ، ان کو اپنے ہاتھ سے کھلا دو، وہ تمہاری بات مان بھی لیتے ہیں۔ میں نے ڈسپرین کا آدھا پتہ لیا، مجھے معلوم تھا وہ پریشان بھی ہوں گے۔ سر درد بھی شاید اسی وجہ سے شروع ہوا تھا۔ میں نے سکون بخش دوا لیگزوٹونل کی گولی بھی لے لی، تاہم اسے پیس لیا۔ گرم چادر لپیٹ کر اور طویل احاطہ پار کر کے میں ٹھٹرتا ہوا حویلی میں پہنچا تو بیگم جی میری ہی منتظر تھیں۔ میں نے والی جی کو ڈسپرین کی 2 گولیاں کھلائیں اور ساتھ میں سکون بخش دوا کی آدھی گولی بھی دے دی۔ ذرا پس و پیش کے بعد انہوں نے وہ بھی کھا لی۔ ایک دفعہ پہلے بھی میں نے انہیں یہ دوا سنیاسی کی دوا کہہ کر دی تھی اور انہیں فائدہ ہوا تھا۔ بیگم جی کے کہنے پر تاجو میرے لیے نیم گرم دودھ سے بھرا ہوا گلاس لے آئی۔ کاڑھنی کا یہ سرخی مال دودھ پینے کا مزہ ہی کچھ اور ہوتا ہے۔ اس کے اوپر کی ملائی جس پر چکنائی کے چھوٹے چھوٹے دھبے ہوتے ہیں اپنی خوشبو اور حلاوت کے لحاظ سے بے مثال ہے، لیکن ایسی نعمتیں شہروں میں کہاں ہوتی ہیں۔ کچھ ہی دیر میں والی جی کا سر درد کم ہو گیا اور میں اجازت لے کر واپس آ گیا۔ قریباً آدھے گھنٹے بعد میں نے بمبو کاٹ یعنی انٹرکام پر کال کی۔ بیگم جی نے ریسیور اٹھایا اور مجھے بتایا کہ اب وہ بہتر ہیں اور سو رہے ہیں۔ کسی بات کی پریشانی لی ہوئی ہے انہوں نے؟ میں نے پوچھا۔ ہاں کچھ ایسی ہی بات ہے، پہلے میں سمجھ رہی تھی شاید ہیرے کی بیماری کی وجہ سے پریشان ہے، مگر کوئی اور معاملہ ہے۔ تمہیں پتا ہے نا ان کے ہاتھ پر چوٹ بھی لگی رہی ہے، پتہ نہیں کسی سے جھگڑا ہوا تھا۔ میں تو گھر کے اندر ہوتی ہوں، مجھے اب کیا پتا۔
جھگڑے وغیرہ کا تو مجھے بھی کچھ نہیں پتا. ہاں مجھے بھی اندازہ ہوا تھا کہ ان کے ہاتھ پر چوٹ لگی ہے. چلو اللہ کا شکر ہے پہلے سب کچھ تو بہتر ہی ہے. آج حامد سے ہنس کھیل بھی رہے تھے. کچھ دیر کے بعد باتوں کا رخ کوسپور میں ہونے والی شادی کی طرف مڑ گیا. بھیڑوں کے اس حملے کی بات ہوئی جس میں بیگم بلقیس سخت مصیبت میں پھنس گئی تھیں. پھر بیگم بلقیس نے شکریہ کے انداز میں کہا, مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ تم نے میری بات مان لی. کون سی بات؟ وہی بلال سے لڑائی نہ کرنے والی بات. مجھے پتا تھا بلال تم سے جیت نہیں سکتا اور میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ تم سے ہارے اور میرے سامنے شرمندہ ہو. تمہارا نہ لڑنا مجھے بہت اچھا لگا. یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہے بیگم جی, آپ کے لیے جان بھی حاضر ہے. آخری الفاظ بے ساختہ میری زبان سے نکل گئے. لائن پر کچھ دیر عجیب سی خاموشی طاری رہی. پھر بیگم جی نے کہا, تم بہت اپنے سے لگتے ہو. ایسا لگتا ہے ہم سب کو تمہاری عادت پڑ گئی ہے. میرے سینے میں پھلجھڑیاں سے چھوٹ گئیں. تمہاری عادت پڑ گئی ہے کہ الفاظ انہوں نے چند دن پہلے بھی استعمال کیے تھے اب دوسری دفعہ کر رہی تھیں. یہ بڑے حوصلہ افزا الفاظ تھے. اس دن میرے اور بیگم جی کے درمیان آدھا پون گھنٹے تک بات ہوئی. ان کی باتوں سے پتہ چلتا تھا کہ وہ ایک بیوی کی حیثیت سے والی جی کا بے حد خیال رکھتی ہیں. ان کے مسائل اور ان کی ضروریات کے بارے میں سوچتی رہتی ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کے لب و لہجے میں ایک عجیب سی ترنگ اور لچک بھی صاف محسوس ہوتی تھی. مجھ سے باتیں کرتے وقت کسی وقت ان کا لہجہ بہت بے تکلفی کا ہو جاتا تھا اور اب مجھے لگنے لگا تھا کہ وہ میری دوری اور غیر حاضری کو محسوس کرتی ہیں. ان کا ایک فقرہ میرے دل میں کسی نگینے کی طرح مسلسل جگمگانے لگا. بلکہ یہ دو فقرے تھے. ایک تو یہ کہ ہم سب کو تمہاری عادت سی پڑ گئی ہے, اور دوسرا فقرہ شادی کی تقریب کے حوالے سے تھا. انہوں نے کہا تھا, بارات چلنے کے بعد تو تم کہیں نظر ہی نہیں آئے تھے. یہ بڑا دلگداز جملہ تھا. اس کا صاف مطلب تھا کہ وہ مجھے دیکھنا چاہتی تھیں. ان کی خواہش تھی کہ میں ان کے ارد گرد موجود رہوں. اس کے سوا اور کیا مطلب ہو سکتا تھا؟ گفتگو ختم ہونے کے بعد میں تادر سوچتا رہا کہ ان فقروں کے جواب میں نے بھی کوئی چمکیلا فقرہ کہا ہوتا. مثلاً یہی کہہ دیا ہوتا کہ آپ ہی کو نہیں, مجھے بھی آپ سب کو دیکھنے کی عادت سی پڑ گئی ہے. میں نے تہیہ کیا کہ اگلی ملاقات میں موقع ملا تو کم از کم یہ فقرہ تو ضرور کہہ دوں گا. عسکری چاچا بھی لاہور سے لوٹا نہیں تھا. ایک دن چھوڑ کر پھر بیگم جی سے بات ہوئی. اس بار انہوں نے ہی رابطہ کیا. انہوں نے بتایا, والی جی کو آج پھر درد ہو رہا تھا. میں نے ڈسپرین کی صرف ایک گولی دی ہے. کچھ فرق پڑا؟ ہاں سو رہے ہیں. میں نے تم سے پوچھنا تھا کہ اگر رات کو درد کا کہیں تو ایک گولی اور دے دوں؟ بالکل, بلکہ 2 بھی دے سکتی ہیں. پانی میں گھول کر دے تو زیادہ اچھا ہے. ہینڈ پمپ کا پانی ہو تو ٹھیک ہے, ورنہ ابال لیا کریں. نہیں اب ٹھیک ہے, انشاءاللہ ضرورت نہیں پڑے گی. حامد کہاں ہے؟ وہ بھی آج جلدی سو گیا ہے. کہہ رہا تھا کہ ماسٹر چاچا نے کل ٹیسٹ لینا ہے. کہتے تھے جلدی سو کر جلدی اٹھنا اور پھر تیاری کرنا. ہاں میں نے کہا تھا. انگریزی میں اس کو کافی مشکل ہو رہی ہے. حساب اور ڈرائنگ بھی کمزور ہے. ہاں اس کی ڈرائنگ کل میں نے بھی دیکھی تھی. میری تصویر بنائی تھی. خیر میری تصویر تو ٹھیک ہی بنائی تھی. میں تو ہوں ہی ایسی بے ڈھنگی سی. آپ حامد کی بنائی ہوئی تصویر کے بالکل الٹ ہیں. میں نے جلدی سے کہا. تھوڑی دیر تک خاموشی رہی. پھر بیگم جی نے بات بدلتے ہوئے کہا, تم نے ابھی تک شادی نہیں کی؟ بس جی ہونے لگی تھی ایک جگہ, پر سسرال والے کہتے تھے شہر میں رہنا ہوگا. میں اڑ گیا. سچی بات ہے, مجھے اپنے کھیتوں کھلیانوں اور اپنے پنڈوں کے کچے پکے رستوں سے عشق ہے. میں ان کے بغیر نہیں رہ سکتا. لڑکی کیسی تھی؟ اچھی تھی, پر میری اس سے کبھی بات نہیں ہوئی. بڑوں نے ہی آپس میں بات کی تھی. اب کیا ارادہ ہے؟ بس جی جب قسمت ہوگی تو شادی بھی ہو جائے گی, لیکن اپنی شادی سے پہلے مجھے بہن کی شادی کرنی ہے. اپنے پاؤں پر کھڑے ہونا ہے. باتوں کا سلسلہ چلا تو پھر دراز ہوتا چلا گیا. ہم قریباً 2 گھنٹے تک باتیں کرتے رہے. بیگم جی نے میرے حالات کے بارے میں کافی کچھ پوچھا. اپنے حالات اور مسائل کے بارے میں بھی بتایا. ان کے لب و لہجے میں نمایاں لگاوٹ تھی. پھر بات کرتے کرتے وہ ایک دم چونک اٹھی. مجھے لگتا ہے والی جی اٹھ گئے. میں انہیں دیکھتی ہوں. پھر انہوں نے ریسیور رکھ دیا. ان کے لہجے میں جو رازداری کا انداز تھا اس نے میری رگوں میں سنسنی پھیلا دی اور جسم میں ایک میٹھا میٹھا سا درد جگا دیا. حامد نے میرے امی ابو کے عنوان سے جو تصویر بنائی تھی وہ واقعی بے ڈھنگی سی تھی. اگلے روز میں نے اس سے 3-4 بار تصویر بنوائی. اس کی بنائی ہوئی آخری تصویر بہتر تھی. میں نے اس سے رنگ بھروائے. رات کو انٹر کام یعنی بمبو کارڈ پر بیگم جی سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا, لگتا ہے تم نے آج سارے ٹائم میں حامد سے بس تصویری بنوائی ہے. یہ ضروری ہو گیا تھا جی. میں نے مسکراتے ہوئے کہا. حامد کہتا ہے اس نے میرے کپڑوں میں پیلا رنگ بھرا تھا, مگر ماسٹر چاچا نے کہا کہ خاکی اور کالا رنگ بھرو. یہ رنگ آپ کو اچھا لگتا ہے نا؟ میں نے بے ساختہ کہا, اور پھر ڈر بھی گیا کہ کہیں وہ ناراض نہ ہو جائیں. چند لمحوں کی خاموشی کے بعد بیگم جی کی ہنسی سنائی دی. تم نے کب دیکھا تھا مجھے کالا اور خاکی رنگ پہنے ہوئے؟ جب ہم ملک رمضان صاحب کے گاؤں میں رات گزارنے کے بعد کوسپور روانہ ہوئے تھے. تمہاری یادداشت تو بڑی پکی ہے. انہوں نے غالباً شرمیلی مسکراہٹ کے ساتھ کہا. ہر معاملے میں نہیں, لیکن کچھ باتیں مجھے یاد رہ جاتی ہیں. میں نے حوصلہ پا کر جواب دیا. اس دن بھی ہم کافی دیر تک باتیں کرتے رہے.
ان باتوں میں والی جی کے بارے میں بھی بہت سی باتیں شامل تھیں۔ بیگم جی کی گفتگو سے اندازہ ہوتا تھا کہ وہ والی جی سے محبت کرتی ہیں۔ ان کی پریشانی بیگم جی کو پریشان کرتی ہے اور ان کی دوری انہیں سخت ناپسند ہے۔ لیکن پھر یہ سب کیا تھا جو ہو رہا تھا اور بتدریج خوبصورتی سے آگے بڑھ رہا تھا؟ اس رات انٹرکام بند کرنے کے بعد میں دیر تک سوچتا رہا، کیا ہمارے درمیان جو کچھ تھا وہ آگے چل کر محبت بننے والا تھا، یا ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک عورت ایک ہی وقت میں 2 مردوں سے محبت کرے، یہ محبت بھی سچی ہو؟ کیا یہ ممکن ہے؟ انگنت سوالات تھے مگر جواب کوئی نہ تھا، بس ایک تیز بہاؤ تھا جس میں بے خودی کے عالم میں بہتا چلا جا رہا تھا۔